فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. میرا ایک کلپ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے، اور اس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ میں گویا لوگوں کو ترغیب دے رہا ہوں چار چار سال کی بچیوں سے نکاح کرنے کی، اور اس پہ بہت زیادہ تنقید کا مجھے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ علماء کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ یہ مولانا لوگ ایسے ہوتے ہیں، مولانا لوگ ایسے ہوتے ہیں. پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ میرا جو وہ بیان ہے اس میں ایک میں نے واقعہ بیان کیا ہے، اور واقعہ یہ تھا کہ ایک صاحب بڑی عمر کے آدمی، اور وہ میں اس یعنی واقعے سے جو میں لوگوں کو سبق دلا رہا ہوں وہ یہ دلا رہا ہوں اس میں کہ آج کل بڑی بڑی عمر کے لوگوں کو نکاح کرتے نہیں ہیں، اور چاہیے تو چھوٹی چھوٹی عمر کی لڑکیاں چاہیے. اس چیز کی میں حوصلہ شکنی کر رہا ہوں اس بیان میں، اور میں ایک واقعہ سنا رہا ہوں کہ ایک صاحب آئے اور کہنے لگے کہ جی مجھے شادی کرنی ہے. تو انہوں نے کہا آپ کی تو ایج بہت زیادہ ہے. انہوں نے کہا نہیں، مجھے رشتہ جو ہے 16 سال کی لڑکی کا ہی چاہیے. تو اس پہ وہ اصرار کر رہے تھے، تو سامنے والے نے ازراہ مذاق کہا کہ 16 سال کی تو اس عمر میں آپ کو ملے گی نہیں. تو وہ پھر کہنے لگے اچھا چلو 2 8 8 کی ہو جائیں. تو جس نے مجھے یہ واقعہ سنایا تو میں نے ان سے کہا اگر وہ 2 8 8 پہ نہیں تو آپ کہتے 4 4 4 کی ہو جائیں. تو یہ ایک مذاق تھا، اور اس میں مذاق اڑایا جا رہا تھا اس آدمی کا جو اتنی عمر میں 16 سال کی لڑکی سے نکاح کا خواہش مند تھا. تو یہ واقعہ میں نے مذاق میں بیان کیا ہے. اس کے بعد میں پھر جو لوگوں کو بات سمجھا رہا ہوں، میں سمجھا رہا ہوں کہ بھائی بیوہ یا طلاق یافتہ سے کیوں نکاح نہیں کرتے آپ لوگ، اور پھر میں لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ 3 بیوہ عورتوں سے نکاح کریں، میں ایک چوتھی کنواری آپ کی شادی خود کرواؤں گا. اور پھر میں نے اسی مذاق سے اس کو جوڑ دیا کہ بھائی جو ہے وہ 4 4 4 سال کی کرا دیں گے. ایک مذاق کیا ہے جس کا پہلے والے واقعے سے تعلق ہے. اس پورے بیان میں میں لوگوں کو یہ ترغیب دے رہا ہوں کہ آپ کی عمر اگر زیادہ ہے تو آپ 18 18 20 20 سال کی لڑکیاں تلاش نہ کریں، جو آپ کو آسانی سے نکاح جس سے میسر ہو، بیوہ عورت ہو طلاق یافتہ، اس سے نکاح کریں آپ. لیکن اس کو کٹ کر کے جس طرح بالکل ایک غلط انداز میں پیش کیا گیا ہے، اور ایک پورا ایک طوفان بدتمیزی ایک میڈیا پہ کھڑا کر دیا گیا ہے. اور اہم بات یہ ہے اس میں کہ جس طرح سے میں وہ بیان کر رہا ہوں، ٹھیک ہے پورا واقعہ لوگوں کے سامنے نہیں ہے، لیکن جتنا کلپ کٹ کر کے چلایا گیا ہے اس سے بھی یہ واضح پتہ چل رہا ہے کہ یہ مولانا صاحب، یہ مولوی صاحب ممبر پہ بیٹھ کے 4 سال کے لڑکی سے نکاح کی ترغیب ہرگز نہیں دے رہے ہیں. محض ایک مزاح کی بات ہے جس پہ لوگ ہنس بھی رہے ہیں، لیکن اس بات کو سیریس لیا گیا، اور سیریس لے کے اس پہ تمام علماء کو تنقید کا نشانہ، بعض ہمارے وزراء کی طرف سے نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ یہ مولانا لوگوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے اور یوں کرنے کی ضرورت. کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ ایک مزاح کی بات ہے، اس میں لوگ ہنس رہے ہیں؟ اور کیا دنیا میں کوئی ایسا بیوقوف بھی ہو سکتا ہے جو 4 سال کی بچی سے لوگوں کو نکاح کی ترغیب دے رہا ہو؟ اور اس میں میں نے یہ بات کی وضاحت کی ہے کہ 3 بیوہ عورتوں سے نکاح کے بعد آپ کماری سے نکاح کریں، 4 4 4 سال کی، تو 4 شادیوں سے زیادہ تو اسلام میں جائز نہیں ہے، وہ کیسے کرے گا؟ تو اتنی سینس میرا خیال ہے کہ ایک معمولی سمجھ رکھنے والے آدمی کو ہوتی ہے، اور ہمارے پڑھے لکھے طبقے کو اتنی سینس نہیں ہے. اور کس طرح علماء کو انہوں نے نشانہ بنایا ہے، یہ بات بہت ہی قابل افسوس ہے. اور مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ پڑھے لکھے لوگوں کو، کہ آپ زیادہ سے زیادہ اس پہ یہ تبصرہ کر سکتے تھے کہ مفتی صاحب آپ نے یہ ممبر پہ بیٹھ کے آپ کو یہ مزاح نہیں کرنا چاہیے تھا. تو میں اس پہ ایک وضاحتی بیان دیتا کہ بھائی وہ بات پہلے یہ واقعہ چل رہا ہے، بعض چیزیں خود مستقل بیس پر اگر آپ کوئی مزاح کرتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوتی، لیکن پیچھے ایک بات چلی آ رہی ہے اس کے ضمن میں وہ مزاح ٹھیک ہوتا ہے، وہ پھر اتنا برا نہیں ہوتا. تو بہرحال مجھے بہت افسوس ہوا ہے. اور اچھا، اس بیان کے جو پہلا حصہ ہے کہ 3 بیوہ عورتوں سے آپ نکاح کریں، اس کو تو بالکل لفٹ ہی نہیں کرائی جا رہی. تو میں لوگوں کو نکاح کی ترغیب دیتا ہوں، اور ہمارے جو بہت سے نام نہاد لبرل لوگ ہیں ان کو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کلپ میں ان کو یہ پتا تھا کہ مفتی صاحب کا ایک مزاح ہے، لیکن وہ اس کو سیریس اس لیے لے کر گئے ہیں کہ شاید ان کو میرے جو پہلی بات ہے نا کہ 3 بیوہ عورتوں سے میں نکاح کی ترغیب دے رہا ہوں، شاید میرا خیال ہے کہ ان کو یہ جملہ بہت برا لگ رہا ہے، اور وہ شاید معاشرے میں نکاح کو پروموٹ نہیں کرنا چاہتے. تو غصہ ان کو شاید بیوہ عورتوں سے نکاح پہ تھا اور نکالا اس پہ گیا ہے کہ یہ جناب 4 4 سال کی بچیوں سے نکاح کی ترغیب دے رہا ہے. میں نہ 4 سال کی بچی سے نکاح کا قائل ہوں، نہ اتنا بیوقوف اور احمق ہوں کہ میں لوگوں کو چھوٹی بچیوں سے نکاح کی ترغیب دوں. اور میرا خیال ہے آپ بھی اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ آپ ہماری اس بات کو سیریس لیں، اور آپ یہ سمجھیں کہ یہ مولانا صاحب ممبر پہ بیٹھ کے بچیوں سے نکاح کی لوگوں کو ترغیب دے رہے ہیں. بعض لوگوں نے اس پہ یہ بھی کمنٹ کیا ہے کہ یہ جو بچیوں کے ریپ کے واقعات ہوتے ہیں انہیں مولانا جیسے لوگوں کے بیانات کی وجہ سے ہوتے ہیں. بچیوں کے جو ریپ کے واقعات ہوتے ہیں نا، وہ اس بیان کا جو پہلا حصہ ہے نا جس میں میں 3 3 بیوہ عورتوں سے نکاح کی ترغیب دے رہا ہوں،
تو بچیوں سے جو ریپ کے ہمارے ملک میں واقعات ہو رہے ہیں ان کی بہت ساری وجوہات میں سے ایک وجہ، میں یہ نہیں کہہ رہا یہی وجہ ہے اصل، ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کے کو جس طرح سے گورنمنٹ کو لوگوں کو نکاح کی ترغیب دینی چاہیے، جس طرح ہمارے ان پڑھے لکھے طبقے کو نکاح کو پروموٹ کرنا چاہیے، یہ نکاح کو اس طرح سے پروموٹ نہیں کر رہے ہیں. شاید یہ وہی کلچر ہمارے معاشرے میں لانا چاہتے ہیں جس میں لوگ مادر پدر آزاد ہوں اور بغیر نکاح کے کانٹیکٹ کے مرد اور عورت آپس میں زندگی گزاریں، شاید یہ اسی طرح کے کلچر کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو اگر کوئی بھی شخص جو نکاح کو پروموٹ کرنا چاہتا ہے معاشرے میں تو اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو پکڑ کے اور غلط اس میں لے جا کے ایک پروپیگنڈا کا ان کو یعنی پروپیگنڈے کی تلاش میں رہتے ہیں. یہ تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کو جو ہے نا عقل و شعور عطا فرمائے، ان کو سمجھ عطا فرمائے. اور میں پھر یہ بتا دوں کہ یہ ایک پورا واقعہ ہے، ایک اور اس واقعے کا جو پس منظر ہے جس میں میں نے ایک پورا واقعہ سنا ہے کہ ایک صاحب بڑی عمر کے، ان کو 16 سال کی لڑکی سے شادی کا شوق تھا، تو سامنے والے نے جواب میں کہا کہ 2 8 8 کی کر لو، اس نے کہا نہیں پھر 4 4 4 سال کی لے آؤ. یہ پورا واقعہ بیان ہی اس ترغیب دینے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنی ایج کو سامنے رکھ کر لڑکی تلاش کریں اور آپ جو ہے نا اپنا معیار کو تھوڑا گرائیں. مردوں کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ اپنے معیار کو گرائیں. میں تو پہلی شادی میں قائل ہوں کہ بیوہ یا طلاق یافتہ عورت سے نکاح کریں آپ. میں تو پہلی شادی میں لوگوں کو اس کی ترغیب دے رہا ہوں. اور ایک آدمی جس کی کئی سال اس ترغیب میں گزر گئے کہ وہ لوگوں کو بڑی عمر کی عورتوں سے نکاح کی ترغیب دے رہا ہو، اس کے بیان پر یہ تبصرہ کرنا کہ وہ بچیوں سے کم 4 4 سال کی بچیوں سے نکاح کو پروموٹ کرنا چاہتا ہے معاشرے میں، تو یہ بہت ہی قابل افسوس حرکت ہے. دوسری ایک بہت اہم وضاحت یہ بھی ہے کہ یہ جو رشخور کا واقعہ بھی آیا ہے، ریپ کا جو بہت ہی گھناؤنا واقعہ ہے، میرا یہ بیان بہت پرانا بیان ہے. یہ جس میں آ رہا ہے نا یہ جو طنز و مزاح کی کچھ بات ہے، یہ بہت پرانا بیان ہے. میرا خیال ہے تقریباً 8 10 مہینے تو پرانا ہے کم سے کم. اس بیان کو اس واقعے سے جوڑا جا رہا ہے، یہ شو کیا جا رہا ہے جیسے یہ واقعہ ہونے کے بعد میں نے اس پر یہ بیان ریکارڈ کروایا ہے. تو یہ بھی ایک منفی پروپیگنڈا ہے. آپ صاحب واقعے سے پوچھیں، کیونکہ علماء کے تو بہت پرانے پرانے بیانات یوٹیوب پہ موجود ہیں، آپ کسی کا بھی پرانا بیان اٹھا کے نئے واقعے سے جوڑ دو تو یہ کہاں کا انصاف ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح فہم عطا فرمائے. اور لوگ مجھ سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ معذرت والا بیان جاری کریں، تو معذرت اس چینل کو کرنی چاہیے جس نے میرا شارٹ کلپ شائع کیا ہے اور پورا بیان جو تھا میرا جس میں یہ واقعہ تھا، اور لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ مفتی صاحب یہ بیان اس واقعے سے جوڑ رہے ہیں، تو انہوں نے جو آدھا کلپ اور پرانا کلپ چلا کے جو پروپیگنڈا کیا ہے، تو یہ معذرت میرا خیال ہے ان کو کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح فہم عطا فرمائے.